एपिसोड नंबर 4 बाबे दहर। ये हमारी खानदानी रवायत है। जॉब के दौरान जब तक गोलियां ना खाएं तनख्वाह हजम नहीं होती। इसने बात को हवा में उड़ाया। इसके बहनोई ने भी तो ऐसी ही गोलियां खाई थी। हाय बेचारा हसन, इसने संजीदगी से पुकारा। मैं कह रहा हूँ मोहतात रहो। जो काम तुम कर रहे हो वहां खतरा है। इस केस को छोड़ दो। तुम्हारा बहनोई मसाइल से निकल सकता था। तुम इसके जैसे नहीं हो। तुम्हारा बाप मुख्तलिफ इंसान था। तुम्हारे पास इनके जितने ताल्लुकात नहीं। हसन ने कांटा रखा। इसके चेहरे को गौर से देखा। हम 1.5 साल बाद मिल रहे हैं। मुझे लगा तुमने अपने दोस्त को बुलाया है, लेकिन तुमने बैरिस्टर हसन सुल्तान को बुलाया है। तो लेट मी टेल यू वन थिंग। जिन लोगों ने तुम्हें मुझे वार्न करने भेजा है, इनसे कहना हसन सुल्तान मौत से नहीं डरता। ना 16 साल की उम्र में डरा था, ना 29 साल की। इसने दो टोक अंदाज में कहा और खाने से हाथ खींच कर बैठा। मैंने खाने से तो नहीं रोका हसन, खाना खाओ। सियासत पे इसके अंदर एक चीज को कूट कूट कर भरा था, और वो था अपने जज्बात काबू करना, तासुरात सपाट रखना, आग लगा देने वाली बात पे बर्फ की तरह ठंडा रहना। नहीं खाना मुझे, भर गया मेरा पेट, बेजारी से कहा और नैपकिन से लप थपथपाए। जब हम पहली बार मिले थे तब तुम ऐसे नहीं थे हसन, संजीदा तबसरा। हम में पहले जैसा कुछ रहा है क्या? वो तंदही से बोला। हमला सिर्फ मुझ पे नहीं हुआ, 2 हफ्ते पहले शद्दान की गाड़ी पे भी गोलियां चलाई गई थी, लेकिन वो जिंदा है, जख्मी भी नहीं। आज शो भी किया है, अच्छा लग रहा था। वजन बढ़ाया है इसने। सुल्तान सुकून से बोला। जबरज जिस एनजीओ में काम करता था वो दिवालिया होकर भाग गई है। जबरज का ड्रीम प्रोजेक्ट अधूरा रह गया है। 2 साल से इसकी नौकरी छूट गई है और वो 2 हफ्तों से थेरेपी सेशंस ले रहा है। थेरेपी हिल्स। 2 लफ्जी तबसरा, सारा देहान खाने पे। जुरहुफ के बाप के कातिल इसे भी धमकियां दे रहे हैं। इनका कहना है कि जुरहुफ ठीक है। वो हसन की बात काट कर बोला। एक लम्हे को, बस एक लम्हे को वो 10 साल पहले वाला जल्तान लगा था। इसकी आंखों में सारे जहां की फिक्र थी। वो अपनी आंखों का हाल नहीं छुपा सकता था। हसन ने अफसोस से इसे देखा था। हम कौन है सुल्तान? हम क्या बन गए हैं? कभी सोचा है हम सबके दरमियान इतनी दूरियां क्यों आ गई हैं? सुल्तान ने पहलू बदला। हम ऐसे नहीं थे। एक दौर था जिसमें हम। प्लीज हसन, मैं इस वक्त तुम्हारा लेक्चर नहीं सुन सकता। हर वक्त मुझे ही क्यों सुनाते रहते हो? कभी किसी और दोस्त से क्यों कुछ नहीं कहते? मैं तुम सबके दरमियान आया था और मैं हमेशा तुम सबके दरमियान आऊंगा। दौर का चक्कर बदल चुका है, मगर हसन सुल्तान आज भी वैसा ही है। काश तुम हम सबके दरमियान ना आए होते। सुल्तान बड़बड़ाया और अपनी प्लेट पर झुक गया। हाँ, मगर खाने से जायका रफा हो चुका था। हसन इसे देखता रहा, यहाँ तक के मनाजिर बदल गए। भाबे दोहर ने अपने पट जुदा किए और 10 साल पुराना भूला बिसरा मंजर हमारी आंखों के आगे है। लंदन में हर किस्म के खाने दस्तयाब है, मगर इन पिज्जा, बर्गर और बाकी हर किस्म के फास्ट फूड को छोड़कर निहारी, कढ़ाई, पाए, नान, चने, पालक गोश्त, बिरयानी खाने का जी चाहे तो क्या लंदन आपको मायूस करेगा? लंदन मेहमानों को मायूस नहीं करता। लंदन और इसके मज़ाफ़ात में कई देसी रेस्टोरेंट हैं जहां खालिस देसी मिर्च मसालों वाले खाने दस्तयाब हैं। ऐसे ही एक रेस्टोरेंट में चिपके से कदम रखो तो एक गोल मेज के गिर्द 4 कुर्सियां रखी थी, जिन पर 4 लोग बैठे थे। चारों ने स्कूल यूनिफॉर्म पहन रखा था। गले की टाई मेज पर रखी थी, जिनसे वो चारों दफ्तन वफ्तन अपने हाथ साफ करते थे। स्टूडेंट कार्ड्स भी इसी मेज पर ख्वार हो रहे थे। मेज की तरफ नजर उठाओ तो पराठे, नान, चने, सादा चपाती, कोरमा, बिरयानी, आलू गोश्त, आलू की भुजिया रखी थी, साथ लस्सी के बड़े बड़े चांदी के गिलास। अंग्रेजी लिबास पहने देसी खाना खाते वो चारों कोई और ही मखलूक लगते थे। उंगलियों पर लगे सालन को उंगलियों से चाट लेते थे और एक दूसरे से ज्यादा खाना खा लेने के लिए ज्यादा से ज्यादा खाना अपनी प्लेट में निकालते थे। साथ साथ एक दूसरे की प्लेट भी भरते जाते थे। इन चारों से जरा फासले पर रखी मेज पर एक सियाह आंखों वाला लड़का बैठा था। गिलास वाल के पार आते जाते लोगों को देखते हुए वो तमीज और तहजीब से पराठा और अंडा खा रहा था। बेख्तियार इसे अपने बहनोई के बनाए कश्मीरी पराठे याद आए। कम वक्त मुंह से जहर उगलता था, मगर हाथों से शाहकार बनाता था। इसे याद करके वो मुस्कुराया। हसन सुल्तान यूं ही बैठे बैठे
ایک ذرا کی ذرا نظر اپنے سے فاصلے پر بیٹھے ان چاروں لوگوں پر بھی ڈال لیتا تھا۔ ان میں سے دو لوگوں کو وہ جانتا تھا، ایک سلطان، کیونکہ صفدر حسین صاحب سے اس کے باپ معراج سلطان کی اچھی خاصی دوستی رہی تھی، اور دوسری ذوالخوف، جس کی ماں سے حسن کی بہن کے اچھے خاصے تعلقات تھے۔ ایلیٹ کلاس کی فیشن ایکائنس۔ وہ اٹھ کر ان کے پاس نہیں گیا، یہ اس کا انداز نہیں تھا۔ مجھے تو لگا تھا تم پیسے لائے ہوگے، یہ کیا طریقہ ہے؟ آواز پہ اس نے گردن موڑی۔ شندان حسب توقع بڑک رہا تھا۔ بھاری بھرکم سے پاکستانی مالکن ان چاروں کو خون امیش نگاہوں سے گھور رہی تھی۔ شاندان، پچھلے ہفتے بھی میں نے بل دیا تھا اور مجھے لگا آج تم سب ہو یہاں تو مجھے کیا ضرورت ہے وارڈ لانے کی؟ سلطان کا چہرہ مارے شرمندگی کے سرخ پڑ رہا تھا۔ ذوالخوف کا بس نہ چلتا کہ کسی کونے میں چھپ جائے۔ کسی کو اگر فرق نہیں پڑتا تھا تو وہ زبراج تھا۔ اگر اسے کہہ دیتے کہ چلو تم نے برتن دھونے ہیں، وہ ہنسی خوشی پیا دیس چلا جاتا۔ تم لوگ پیسے لائے ہو یا نہیں، اس سے میرا کوئی تعلق نہیں، مجھے میرے پیسے چاہیے، ورنہ تم سب ابھی مجھے جانتے نہیں۔ مالکن کی آواز پہ وہ تینوں ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ چوتھا اس وقت باقی بچے کھانے کے ساتھ انصاف کرنے لگا تھا۔ پلیٹ خالی کرنا کب سیکھیں گے دوست؟ کتنے پیسے ہوئے؟ حسن سلطان اپنی میز سے اٹھایا تھا، کسی قسم کے دکھاوے کے لیے نہیں، ہاں البتہ سکھائے گئے آداب کے لیے۔ عورت ابھی سے پیسے بتا رہی تھی۔ حسن کا منہ باقاعدہ کھلا تھا۔ 10 سے 12 لوگوں کا کھانا وہ 4 لوگ کیسے کھا گئے تھے؟ اس نے والیٹ سے پیسے نکال کر عورت کی طرف بڑھائے۔ جب شندان نے انڈین سوپ سیریل کے فلاپ ہیرو کی طرح اپنا ہاتھ بیچ میں لایا، آس پاس بنا آواز کے دھمتنا دھیر بجنے لگا تھا۔ کیمرے مین کا بجٹ نہیں تھا، ورنہ شف شف کی آوازوں کے ساتھ ایک ایک کردار کا چہرہ بھی دکھایا جاتا۔ تم ہمارے باپ لگتے ہو جو بل پے کرو گے؟ باقی تینوں نے برا منایا۔ بھلا ان کے باپ کو بیچ میں لانے کی کیا ضرورت تھی؟ اگر میری اولاد تم چاروں جیسی ہوتی تو اپنی بیوی پر کیس کر دیتا اور خود کتا مار پی کر مر جاتا۔ چوہا مار نہیں ہوتا؟ زبراج پلیٹ سے چہرہ اٹھا کر پہلی بار بولا۔ حسن نے مڑ کر اسے دیکھا، آنکھوں میں تمسخر تھا۔ تمہیں لگتا ہے تم چاروں جیسی اولاد کے بعد صرف چوہا مار اثر کرے گا؟ آپس کی بات ہے، کتا مار بھی اثر نہیں کرے گا، ہاں مگر ایک ہیڈ شاٹ۔ زبراج کی چلتی زبان باقی 3 کی گھوڑیوں پر رک گئی تھی۔ اس کا علاج تو وہ ہاسپٹل جا کر کریں گے۔ یہ حسن سلطان ہے، بابا کے دوست کا بیٹا۔ سلطان نے ان تینوں سے حسن کا تعارف کروایا، پھر حسن کی طرف مسافے کے لیے ہاتھ بڑھایا۔ بابا نے مجھے تم سے ملنے کا کہا تھا، آئی ایم سوری، میں وقت نہیں نکال سکا۔ حسن نے اس کا بڑھایا وہ ہاتھ تھاما۔ ذوالخوف نے اسے ہلکی آواز میں ہائے کہا، اور شاندان کے دل پہ دوستوں کی یہ پرانی سنگت آئے ہائے کی طرح لگی تھی۔ پیسے دے کر حسن واپس اپنی میز کی طرف جانے لگا، جب سلطان نے اسے روک لیا۔ ہم پرسوں تھیٹر جا رہے ہیں، تم بھی جوائن کرو نا، ہمیں ملتے رہیے۔ حسن سے مل کر اسے واقعی اچھا لگا تھا، اور سلطان صفدر اچھے لوگوں کو اپنے پاس سیو کر لیا کرتا تھا۔ اگر یہ تھیٹر آیا تو میں اپنی نس کاٹ لوں گا۔ اپنے دوستوں کے بڑھتے ہوئے اتفاق دیکھ کر شاندان کو غصہ چڑھا۔ سب نے ٹہر کر ایک نظر اسے دیکھا، پھر ذوالخوف نے اس کی کلائی پکڑی۔ یہاں سے کاٹنا، یہاں سے۔ وہ انگلی سے اس کی کلائی پہ نشاندہی کر رہی تھی۔ یہاں سے کٹ گئی تو زندگی کا کوئی امکان نہیں بچے گا انشاءاللہ۔ شاندان نے صدمے سے اسے دیکھا، پھر باقی دوستوں کو۔ یعنی میں واقعی نس کاٹ لوں؟ ویسے تو مجھے بہت عزیز ہو، لیکن اگر یہی تمہارا آخری فیصلہ ہے تو میں دوستوں کے فیصلے کی عزت کرتا ہوں۔ سلطان نے اس کا کندھا تھپکا۔ اور اگر ہو سکے تو اپنی ڈینم جیکٹ مجھے دے دینا، اس سے میں اس جیکٹ میں اچھا لگتا ہوں۔ زبراج کی فرمائش۔ سلطان صفدر نے سر جھٹکا اور پھر حسن کو دیکھا، وہ انہیں ہی دیکھ رہا تھا۔ میرے پاس تمہارا نمبر ہے، ایڈریس بھیج دوں گا۔ سلطان خوش دلی سے بولا، آج تم نے پے کیا ہے، تھیٹر کے لیے پاپ کارن اور کافی میں لے آؤں گا۔ زبراج کی شاہ خرچی۔ تم سے مل کر بہت اچھا لگا حسن، ذوالخوف مسکرا کر بولی۔ شندان اب بھی سے قہر آلود نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ حسن اپنی میز کی طرف جاتے جاتے رکا، مڑ کر اسے دیکھا، آنکھوں میں شیطانی چمک تھی۔ باقی تینوں کا بل بھر دیا ہے، مگر تم پہ یہ فیور ادھار رہا، کیونکہ میں تمہارا باپ نہیں اور نہ ہی مجھ پر تمہاری نس کاٹنے کی دھمکی اثر کرے گی۔ شندان کا بس نہ چلتا تھا، وقت کو پیچھے لے جائے
اور اس ریسٹورنٹ آنے پر لعنت بھیجے۔ اس دن کے بعد بہت کچھ بدل گیا تھا۔ ان چاروں لوگوں میں 5ویں کا اضافہ ہو گیا۔ تھیٹر کے ٹکٹس 5 ہو گئی، میٹرو کی سیٹس 5 ہو گئی، کافی کے کپ 5، پیزے کے ٹکڑے 5 ہوتے تھے۔ ادھار مانگنے کے لیے 1 فرد بڑھ گیا تھا، پلان میں حصے بڑھ گئے، کپڑے مانگنے کے لیے 1 اور وارڈروب بڑھ گئی، خاندان میں 1 فرد کا اضافہ ہو گیا تھا۔ کیا کہتے ہو حسن کو کال کر لیں؟ زرخوف کی بات پر دروازہ پار کرتا زبراج تھم گیا۔ آہستگی سے گردن موڑ کر اسے دیکھا، آنکھوں میں دھڑیکی تھی، زرخوف کی آنکھوں میں امید۔ ہمارا ایونٹ آرگنائزر تو شندان ہوا کرتا تھا نا؟ زبرج کی یاد دہانی پہ زرخوف کو بہت کچھ یاد آیا تھا۔ تلخی سے سر جھٹکتے ہوئے اس نے حسن کو ویڈیو کال ملا لی۔ یہاں سے دور ڈائننگ ہال میں بیٹھے حسن سلطان کا موبائل بجا۔ ایک سرسری نگاہ موبائل پر ڈالتے ہوئے وہ بے اختیار چونک گیا تھا۔ جلدی جلدی کال اٹینڈ کی۔ سلطان جو پاس کھڑے ملازم سے کچھ کہہ رہا تھا۔ اس نے جو ہی گردن موڑی، حسن کے موبائل کی اسکرین پر اسے ایک چہرہ نظر آیا۔ وہ تھم گیا، ہر آہٹ تھم گئی، ہر آواز تھم گئی۔ اسے قدموں کے نیچے زمین ساکن ہو گئی۔ ایک پل کے لیے وہ سانس نہیں لے سکا تھا۔ اگر اس کے دل پہ ہاتھ رکھ کر دیکھو تو وہ بھی تھما تھا۔ اس کی آنکھوں کی چمک واپس آ گئی تھی، وہ چمک جو بس ان سرمئی آنکھوں کو دیکھ کر آتی تھی۔ کیسے ہو حسن؟ لانگ ٹائم نو سی، زرخوف مسکراتے ہوئے کہہ رہی تھی، مگر اسی پل اس کی نظر سلطان پر پڑی۔ سارے الفاظ بھول گئے، سارے چہرے ایک دم سے غائب ہوئے۔ کچھ دکھائی دیا تو بس سلطان، اور اس وقت اگر وہ کچھ نہیں دیکھنا چاہتی تھی تو وہ بھی تھا سلطان۔ کیسی ہو زرخوف؟ وہ سنبھل کر بولا، بوقت سانس لی۔ میں ٹھیک ہوں، تم کیسے ہو؟ اس نے چہرے پر ہاتھ پھیرا، بال درست کیے۔ وہ نروس ہوئی۔ تم کیسے ہو زبراج؟ اب کی وہ چکرنے میں ابھرنے والے دوسرے چہرے سے پوچھ رہا تھا۔ حال احوال کے بعد ان سب کے پاس کہنے کو کچھ نہیں بچا تھا، بس حسن تھا جو کچھ کہنے کی کوشش کرتا تھا۔ زبراج خاموشی سے بیٹھا تھا۔ جب حسن نے کہنا شروع کیا، میں شمدان کو بھی کال پر لا رہا ہوں، کہتے ہوئے اس نے ایک اور کال ملائی۔ کوسوں دور اپنے کمرے میں بلکونی کی ریکنگ پر ہاتھ جمائے کھڑے شمدان کا فون بجا تو وہ خیالوں کی رو سے باہر آیا۔ پین کی پاکٹ سے موبائل نکال کر اس نے نمبر دیکھا تو اسے اچنبھا سا ہوا۔ وہ دونوں تو اچھے ٹرمز پر نہیں تھے، پھر یہ کال؟ گہری سانس بھرتے کال اٹینڈ کرتے ہوئے وہ سنگل صوفے پر آ بیٹھا۔ اسکرین کے چوکھٹے پہ اسے 4 لوگ نظر آئے۔ خوشی ہونے کے بجائے اس کے چہرے پر طنز تھا۔ 1000 باتیں تھی، 1000 طنز، 1000 گلے شکوے تھے۔ اس نے دل میں رکھے اور دل ہی دل میں کڑتا رہا۔ میرا خیال تھا کہ ہم مل لیں، ہم سب۔ چند دن کا نادر ایریاز کا ٹور کیسا رہے گا؟ زرخوف نے ایک بار پھر کچھ کہنا چاہا۔ میں مصروف ہوں، سلطان بولا۔ ایک دن کے لیے اندرون لاہور کی سیر؟ شمدان، تمہارے لیے تو گولڈن چانس ہے، دیسی کھانوں کے بہت شوقین تھے تم، حسن بولا۔ وقت گزر گیا، شوق بدل گیا، جو تھا وہ ماضی میں ہی رہ گیا۔ تلخی سے بولا تھا۔ زرخوف کی رنگت بجھنے لگی۔ اسے ان لوگوں کو یوں اچانک کال نہیں کرنی چاہیے تھی۔ ماضی کی راکھ پھیلاؤ ذرا، کیا معلوم کچھ نکل آئے، کوئی شوق، کوئی گلہ، کوئی کارنامہ۔ سلطان کا بس نہ چلتا تھا اس کی گردن تک اپنے ہاتھ لے جائے۔ قصہ تو حال کا بھی کوئی مختلف نہیں ہے۔ لوگ کہتے کچھ ہے، کرتے کچھ ہے اور بتاتے کچھ ہے۔ ان دونوں کے درمیان حالات سنگین ہونے لگے تھے۔ حسن بے بسی سے انہیں دیکھتا رہا۔ کاش ان کے بس میں ہوتا تو وہ بابِ دہر کھولتا، 10 سال پیچھے سفر کرتا اور وہاں اس ریسٹورنٹ میں بیٹھے ان 4 لوگوں کو نظر انداز کر کے چلا جاتا۔ حق بک دہر کے پٹ بند ہو چکے تھے، اب جو تھا یہی تھا۔ ہم ویکنڈ پر ملیں گے، زبراج سارے وقت پر پہلی بار بولا تھا۔ کیفے ونگ چارم، شام 7 بجے۔ ہر کوئی انکار کر سکتا تھا، مگر اس کے لیے بولنا پڑتا ہے، اور یہاں موجود ان 5 لوگوں نے بولنا خود پر حرام کر رکھا تھا۔ انہیں کڑنا آتا تھا، رنجشیں پالنی آتی تھی، بغض رکھنا آتا تھا۔ میں زیادہ وقت نہیں دے پاؤں گا، ہاں مگر آدھے گھنٹے کے لیے آ سکتا ہوں۔ شمدان کی بات پر کوئی کچھ نہ بولا، بس سر استناب میں ہلا دیے۔ ہر کوئی راضی تھا۔ آدھے گھنٹے کی ملاقات کر ہی کیا لے گی؟ اس وقت وہ 5 نفوس یہ نہیں جانتے تھے کہ آدھے گھنٹہ ان کی زندگی کے چکر پورے بدلنے والا تھا۔ وہ نہیں جانتے تھے یہ آدھا گھنٹہ دور کے اس باب کو کھول دے گا جسے وہ چاہ کر بھی بند نہیں کر پائیں گے۔
बस एक आधा घंटा, सिर्फ एक आधा घंटा। 2 दिन बाद 7 जनवरी, भाभे दौर के खुलने से चंद घंटे कबल स्याह रंग की लंबी लैंड क्रूजर के चमचमाते शीशों में इस शाहराह के हर कैफे, शॉप, रेस्टोरेंट का अक्स बन और मिट रहा था। गाड़ी के अंदर ड्राइविंग सीट पर सैयद शादान शाह विराजमान था। गंदमी रंगत हल्की सी धूप पड़ने पर दमक रही थी। स्टीयरिंग व्हील थामे हुए इसके हाथ की कलाई में बंधी घड़ी जरा सी ढीली थी। इसे कलाई कैद करना पसंद नहीं था, मगर महंगे सामान अपने वजूद पर बेहद पसंद थे। सो जहां से मिलती, जितनी मिलती, वो यूनिकनेस चुरा लिया करता था। थोड़ी देर बाद इसका मोबाइल बजने लगा। अम्मा कॉलिंग। स्क्रीन पर जगमगाते अल्फाज देखकर वो हल्का सा मुस्कुराया। मुस्कुराने पर इसके एक गाल में घड़ा बनता था। कॉल अटेंड करके मोबाइल गाड़ी के स्पीकर के साथ जोड़ दिया, जिसमें से अब किसी की खफा खफा सी आवाज गूंजने लगी। बगैरत, दिल तक करता तो आखो जूता हाड़ा, सोगड़ा हक। बगैरत दिल करता है तो मैं 100 जूते मारूं और गिनूं एक। वो कोई अधीर उमर नस्वानी आवाज थी। ना हाल ना अहवाल, सीधा झाड़। मुझे पहले ही पता था आपकी गिनती खराब है, वो मजे से बोला। दूसरी तरफ औरत मजीद आग बगोला हुई। शानदान, तुम्हारी उम्र में मेरे और तुम्हारे अब्बा के 3 बच्चे थे। इन्होंने जैसे इससे शर्म दिलानी चाहिए। मैं जब जब कॉल के दरमियान शादी का टॉपिक छेड़ती हूँ, तुम नेटवर्क का बहाना कर देते हो। शादी से किस कमबख्त को इनकार है अम्मा? वो गाड़ी चलाते हुए कह रहा था। मसला लड़की का है, जब मिल गई कर लेंगे। लंबी मसरूफ शाहराह पे अब एक कैफे के सामने वो गाड़ी रोक चुका था। दूसरी तरफ एक पल के लिए खामोशी छा गई। शानदान के चेहरे पर अब कुछ देर पहले वाली जाज़िबत नहीं रही थी। कुछ था जो दरमियान में आ गया था। 3 साल हो गए बच्चे, और कितना अरसा इसे ढूंढोगे? वो संभल कर बोली। सिर्फ 3 साल ही तो हुए हैं अम्मा, कम से कम 30 तो होने दे। इतनी जल्दी इस पर गिव अप कर दूं? वह हल्का सा मुस्कुराया था। इसकी आंखें ना मुस्कुरा सकी। दिल का एक जख्म सा था जो एक बार फिर उधड़ गया था। 30 साल लंबा अरसा होता है, खुद पर इतना जुल्म ना करो। नरम सी तनबिया। शानदान गाड़ी से उतर आया, मोबाइल कान से लगाए। अब वो कैफे का शीशा का दरवाजा पार कर रहा था। मिलिट्री ग्रीन रंग की शर्ट के ऊपर डेनिम जैकेट और इसके साथ शर्ट की हम रंग जीन्स पहने मर्द का शीशों में बन रहा था। आप नहीं समझ सकती अम्मा, मैं 30 साल इसका इंतजार तो कर सकता हूँ, मगर इन 30 सालों के पूरे होने के कबल किसी को अपना इंतजार नहीं करवा सकता। वो आसपास देखे बगैर चलता ही जा रहा था। शायद वो अपनी मतलूबा मेज ढूंढ रहा था। अफसरों के हसूल में जाने वाले वापस नहीं आए शानदान। शुक्र है फिर मैं एक इंसान के पीछे हूँ। वो ढीठ मुस्कुराया। वो नहीं मिलेगी, अब के इन्होंने कह डाला। शानदान के दिल पे जैसे किसी ने पैर रख दिया हो। इसकी मुस्कुराहट सिमट गई। फिर एक बात समझ लें, अगर शानदान के लिए वो नहीं तो फिर शानदान किसी के लिए नहीं। कतई लहजे में कहकर वो सीने तय करता ऊपर आया और बालकनी में रखी मेज पर आ बैठा। यहाँ 2 मेजों की जगह थी और यहाँ से नजर आता मंजर बेहद खूबसूरत था। बालकनी की ग्रिल से लटकती बेलें और दोनों तरफ दीवार पर लगे रंग बिरंगे गमले इस जगह को एक खूबसूरत सा नजारा देते थे। मैंने तुम्हारे लिए बहुत अच्छी लड़की देखी है, एक बार इससे मिल तो लो। वो मैसर हुई। शानदान मुस्कुराया। अम्मा, यहाँ नेटवर्क का मसला आ रहा है, बाद में बात करता हूँ। दूसरी तरफ इसकी अम्मा ने बकायदा इसे अलकबार से नवाजा होगा। वह जानता था। मोबाइल मेज पर रखकर वो सीधा हो बैठा और आसपास नजर दौड़ाई। इसका पसंदीदा वेटर इसी तरफ आ रहा था। जिस जगह वो बैठा था वहां दीवार पर सब्ज बेलों के साथ रंगीन छोटे छोटे गमले टंगे थे, जिन पर कैक्टस के पौधे थे। गमलों के ऊपर स्टिकी नोट्स लगे थे जिसपे मुख्तलिफ इबारत लिखी थी। स्पैरो डबल शॉट राइट। वेटर इसके पास खड़े होकर मुस्कुरा कर पूछ रहा था या फिर बता रहा था। आज चाय पिला दो, वो बड़ी बेतकल्लुफी से बोला। साथ एक आस से इसे देखा। वो दोबारा आई थी क्या? आस और उम्मीद का एक टिमटिमा दिया था जिसकी आंखों में जल बुझ रहा था। वो नहीं आई। भेरे ने मायूसी से कहा, आ जाएगी। वो हनूज मुस्कुराता रहा, मगर आंखों की वो चमक मानद पड़ गई थी। जाओ चाय ले आओ। साथ इसने झुककर स्टिकी नोट पर कुछ लिखा और जब तक वो चाय ले आया तब तक वो 3 नोट्स तैयार कर चुका था। वो आए
تو یہ اسے دے دینا۔ شنتان نے وہ نوٹ اس کی طرف بڑھایا۔ صرف وہی تھا جو اس کا رازدار تھا، جس نے 3 سال قبل اس لڑکی کو دیکھا تھا جو شنتان کے انتظار کا گواہ تھا۔ چائے رکھ کر وہ وہیں کھڑا رہا تو شنتان نے نگاہیں اٹھا کر اسے دیکھا۔ کپ خالی کرنے تک یہی رہو گے کیا؟ انداز میں سرد مہری نہیں تھی، وہ بہت نارمل تھا۔ بیرا ذرا سا جھکا، پھر بالآخر کہہ ڈالا، 3 سال ہو گئے سر، 3 سال بہت ہوتے ہیں۔ مجھ سے بہتر کوئی نہیں جانتا کہ 3 سال کتنا لمبا عرصہ تھا۔ اس نے چائے کا کپ لبوں سے لگایا۔ وہ مل جائے گی، آج نہیں تو کل، 3 سال بعد نہ صحیح، 30 سال بعد صحیح، 30 سال بعد نہ صحیح تو کسی اور جہاں میں۔ وہ پر یقین تھا کسی موزے کے انتظار میں، کسی باب دہر کے کھلنے کے انتظار میں، وہ باب جس کے پارے سے وہ مل جائے گی۔ کون جانتا ہے؟ جاری۔ رک جائے۔ آپ نے اس ویڈیو کو لائک کیا؟ نہیں کیا نا تو پلیز لائک کر دے، اور چینل کو سبسکرائب کیا؟ وہ بھی نہیں کیا ہوگا یقیناً، تو وہ بھی کر دے پلیز۔ اور اینڈ پہ کمنٹ کیا آپ نے؟ نظر آ رہا ہے آپ نے کمنٹ نہیں کیا، تو وہ بھی کریں تاکہ پتہ چلے یہ ویڈیو کہاں سے دیکھی جا رہی ہے۔ ٹیک کیئر، اوکے، اللہ حافظ، ٹیک کیئر، ٹاٹا، بائے بائے۔